हम जब भी नानी अम्मा के घर जाते तो नानी अम्मा मेरे अब्बा को देखकर मुंह बना लेती और फिर अचानक से अब्बा भी होश हो जाते। अम्मी डॉक्टर को बुलाने की बजाय अब्बा को एक कमरे में बंद कर देती। सिर्फ नानी अम्मा ही अब्बा के पास होती, बाकी किसी को बंद कमरे में जाने की इजाजत ना होती। अब्बा को 1 घंटे बाद होश आ जाता और वो बहुत खुश होते। मैं हैरान होती, अब्बा घर पर कभी बेहोश ना हुए थे, फिर यहाँ आकर क्यों बेहोश हो जाते थे। हम सब इस बात से बहुत तंग आ चुके थे कि आखिर ये राज क्या है। एक दिन जब वहां जाकर अब्बा बेहोश हुए तो मैं अपनी नानी के कमरे में छुप गई कि आज मैं ये राज जानकर ही रहूंगी। अम्मी ने जैसे ही अब्बा को अंदर करके कमरा बंद किया, मगर कुछ देर बाद ये देखकर मेरी चीखें निकल गईं और मैंने अपनी आंखें बंद कर ली, क्योंकि वहां तो मेरा नाम फातिमा है। मेरा सिर्फ एक ही भाई है, मेरी कोई भी बहन नहीं है। इसलिए मैं घर में बहुत बोर हो जाती हूँ, क्योंकि भाई भी ज्यादा वक्त अपने दोस्तों के साथ बाहर ही रहता है। मेरे चचा लोग सभी दूसरे शहरों में मुकीम हैं और दादी बेचारी कुछ साल पहले ही इस दुनिया से चल बसी थी। इसीलिए ददियाल हमारा न होने के बराबर है। हाँ, मेरा ननियाल बहुत हंसता बसता है। वहाँ मेरे दोनों मामू इकट्ठे रहते हैं। उनके बहुत सारे बच्चे हैं और माशाल्लाह से मेरी नानी अम्मा भी हयात और सेहतमंद हैं। वो देखने में तो अम्मी से भी जवान लगती हैं। मुझे अपनी ही उम्र के कजन्स के साथ ननियाल में वक्त गुजारना बहुत पसंद है, पर मेरी अम्मा कभी भी मेके में नहीं रहती। वो तो बस घर तक ही महदूद रहती हैं। मुझे माँ की इस बात पर बड़ा गुस्सा आता है। वो क्यों भला जिंदगी से इतनी गुमसुम और चुपचाप रहती हैं। मेरे अब्बा तो माशा अल्लाह से इतने घूमने फिरने के शौकीन हैं कि हर महीने वो अपने बहुत सारे दोस्तों के साथ 1-2 दिन का घूमने फिरने का प्रोग्राम जरूर करते हैं। कभी कभी तो भाई भी उनके साथ जाता है। मेरे अब्बा जिंदगी को भरपूर नमूने से जीने वाले इंसान हैं और अम्मा उनके बरक्स दबी सहमी सी औरत हैं। घर में सिर्फ मैं अम्मा के साथ अकेली रह जाती हूँ। मेरा तो दिल करता है मैं भी अब्बा का बेटा होती तो अच्छा होता। कभी कभी अब्बा का 1-2 दिन बाहर रहने का प्रोग्राम होता तो अम्मा और मैं उनकी गैर मौजूदगी में नानी के घर का चक्कर लगा आते। फिर पूरा महीना इसी खुशी में ही गुजर जाता कि इसी महीने तो चक्कर लगाया था। मैं हर बार अम्मा की इस बात पर हंसती थी कि महीने में एक बार एक आध दिन का चक्कर लगाकर ऐसे खुश हो जाती हैं जैसे वो हर दिन बाद ही वहां जाती हों। अब्बा सरकारी मुलाजिम थे, घर में किसी चीज की कमी ना थी कि इंसान खरीदारी के बहाने ही थोड़ी बहुत आउटिंग कर लेता है। आज जुमे का दिन था। अब्बा अम्मा के कपड़े इस्त्री कर रही थी, क्योंकि अगले 2 दिन अब्बा ने बाहर ही रहना था। मेरा छोटा भाई सनी भी अब्बा के साथ जा रहा था। मैंने पास जाकर कहा, अम्मा एक बात कहूँ? वो बोली, हाँ बोलो, क्या बात है? मैंने कहा, अम्मा मामू की बेटी सिद्रा बाजी की शादी है। वहाँ सब लड़कियां मिलकर हर रोज बहुत मजे करती हैं। हम ये 2 दिन नानी के यहाँ रह लेते हैं। अब्बा के आने से पहले वापस आ जाएंगे। वो कपड़े इस्त्री करते हुए मुझे घूरने लगी और थोड़ी देर सोचने के बाद हाँ में सर हिलाया तो मेरी खुशी की इंतहा ना रही। अकेली बहन होना भी कितनी अजियत की बात थी, ये कोई मुझसे पूछे। दूसरों को साथ हंसता खेलता देखकर मैं बस तरसती रहती थी। काश मेरी भी कोई बहन होती, कम से कम बात करने का कोई बहाना तो होता। यहाँ घर में तो सारा दिन जबान को ताला लगाकर रखना पड़ता था। मैं अलमारी से अपने कपड़े निकालने लगी जो वहां जाकर पहनने थे, और साथ ही ये सब बातें भी सोचती रही। अगली सुबह मेरे अब्बा और मेरे भाई जैसे ही घर से बाहर गए तो मैं भागती हुई अम्मी के पास पहुंची, जो किचन में सामान समेट रही थी। मैंने अम्मी के गले में बाहें डालते हुए खुशी से कहा, प्यारी अम्मी अब चलें। अम्मी ने मुंह बनाते हुए कहा कि इतनी भी क्या जल्दी है, भला मुझे चीजें तो समेटने दो। मैंने उनके हाथ से बर्तन छीनते हुए कहा, नहीं अम्मी प्लीज, ये चीजें कौन सा भागी जा रही हैं, वापिस आकर ये काम कर लेंगे। और फिर हम दोनों ने अपना 2 दिन का सामान लिया और रवाना हो गए। वहां पहुंचे तो सामने ही नानी सहन में बैठी थी। हम उनसे मिले और उन्हीं के पास चारपाई पर बैठ गए। मैं बैग अम्मा के सामने रखते हुए नानी के गले लग गई। काफी दिन हो गए थे नानी से मिले हुए और हमेशा ही
میرا دل نہ جانے کیوں ان سے ملنے کے لیے انتہائی بے چین ہو جاتا تھا۔ نانی نے بیگ دیکھا تو حیران ہوتے ہوئے اماں سے پوچھا، یہ کس لیے لائی ہو؟ اماں سے پہلے ہی میں بول پڑی، نانو ہم یہاں رہنے آئے ہیں۔ تو پتہ نہیں کیوں میری نانی کے چہرے کا رنگ اڑ گیا اور وہ سوالیہ نظروں سے اماں کی طرف دیکھنے لگی۔ مجھے بہت عجیب لگا، لیکن ابھی مجھے اپنی کزن سے ملنے کی جلدی تھی، اس لیے میں بھاگتی ہوئی اندر چلی گئی۔ سدرا باجی میرے بڑے ماموں کی بیٹی تھی، جن کی کچھ ہی دنوں میں شادی ہونے والی تھی، اور مجھے شادیوں کے فنکشن بہت پسند تھے۔ ہم ویسے بھی بہت کم فنکشن میں آیا جایا کرتے تھے، اسی لیے سدرا باجی کی شادی میں ہر رسم کا مزہ لینا چاہتی تھی۔ ہمیشہ ہی میں نے اپنے کزن سے سنا تھا کہ شادیوں میں بہت کچھ مزے مزے کا ہوتا ہے، کیونکہ ان کے اپنے ننیال کے بہت رشتے دار تھے جہاں وہ آیا جایا کرتی تھی، اور میرا آنا تو صرف اسی گھر تک تھا۔ ہم سب رات دیر تک باتیں کرتے رہے، لیکن یہ 2 دن اتنی جلدی گزر گئے کہ پتہ ہی نہ چلا۔ گھر جانے کا وقت آ گیا۔ امی نے جلدی جلدی مجھے سامان باندھنے کا کہا اور کہا کہ ابا کے واپس آنے سے پہلے ہمیں گھر پہنچنا ہے۔ مجھے یہ بات کبھی سمجھ نہیں آتی کہ ابا تو بہت اچھے تھے، اماں سے کبھی لڑائی نہیں کرتے تھے، پھر بھی اماں ننیال آنے کے لیے ابا سے اتنا کیوں ڈرتی تھی؟ ہم نانی کے گھر سے نکلے تو راستے میں کسی وجہ سے ہمیں تھوڑی دیر ہو گئی۔ گھر پہنچے تو ابا ہم سے پہلے گھر پر موجود تھے۔ یہ دیکھ کر اماں کو تو پسینے ہی آنے لگ گئے، لیکن ابا خاموش تھے۔ انہوں نے کچھ کہا نہیں اور اپنے کمرے میں چلے گئے۔ میں نے امی سے وجہ پوچھی کہ آپ کیوں پریشان ہو رہی ہیں، لیکن اماں ہمیشہ کی طرح خاموش رہی۔ نہ جانے میری ماں اور میرے ابا کے بیچ میں کیا مسئلہ تھا، جو اماں ہمیشہ ہی ابا سے چھپ کر اپنے میکے جاتی تھیں، اور آج زندگی میں پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ ابا کو سب معلوم ہو چکا تھا کہ ہم نانی کے گھر گئے تھے۔ میرے سامنے ابا اماں سے کچھ نہ کہتے تھے۔ ویسے تو میرے ابا بہت اچھے اور خوش اخلاق انسان تھے، لیکن یہ بات بھی تھی کہ انہیں عورتوں کا باہر نکلنا پسند نہیں تھا۔ مجھے بھی انہوں نے میٹرک کے آگے پڑھنے نہیں دیا تھا، لیکن اس بات کا کبھی ہماری گھریلو زندگی پر کوئی اثر نہیں پڑا تھا۔ زندگی کی ہر آسائش اور سہولت انہوں نے ہمیں دی تھی، لیکن یہ بات اب میرے دل میں گھر کر چکی تھی کہ کوئی نہ کوئی وجہ تو ایسی ضرور ہے کہ نانی کے گھر سے ہماری طرف کوئی نہیں آتا، اور نہ ہی ابا اماں کو اپنے میکے جانے دیتے ہیں۔ اچانک آدھی رات کو میری آنکھ کھلی تو مجھے اماں کے کمرے سے ہلکی ہلکی آوازیں آنے لگی۔ میں پریشان ہو گئی اور باہر نکل کر کمرے کے دروازے پر کان لگایا۔ ابا اماں بری طرح لڑ رہے تھے۔ یہ شاید زندگی میں پہلی بار تھا جب میں اپنے ماں باپ کو لڑتے ہوئے سن رہی تھی، ورنہ آج سے پہلے کبھی بھی میں نے ان دونوں کو آپس میں جھگڑتے نہیں دیکھا تھا، اور اس مسئلے کا حل بھی مجھے ہی نکالنا تھا، کیونکہ میں ان کی بڑی بیٹی تھی۔ بھائی تو ابھی چھوٹا تھا، اور میرے علاوہ اس گھر میں کوئی اور ایسا تھا بھی نہیں۔ اماں اور ابا کی لڑائی تو کچھ دیر کے بعد ختم ہو گئی، لیکن میری وہ ساری رات جاگتے ہوئے پریشانی میں گزری۔ حل تو میں تب نکال سکتی تھی نا جب مجھے مسئلے کا پتہ ہوتا، اور ان دونوں میں کوئی بھی مجھے مسئلہ بتانے کے لیے بھی تیار نہیں تھا۔ سوچ سوچ کر میرے دماغ کی رگیں پھٹنے والی تھیں۔ آخر کار مجھے ایک ہی راستہ دکھائی دیا کہ مجھے اس بات کا پتہ شاید نانی کے گھر سے ہی چلے گا، اور میں نے سوچ لیا کہ میں جلد ہی وہاں جا کر نانی سے پوچھ لوں گی۔ اگلے 2 دن بعد گھر کا ماحول نارمل ہو گیا۔ ابا کیونکہ میرے سامنے کبھی بھی نانی کے گھر جانے کے لیے روکتے ٹوکتے نہیں تھے، اس لیے میں نے آج ان سے ننیال جانے کی اجازت مانگی تھی، اور بہانہ یہ بنایا تھا کہ سدرا باجی کے نکاح کے لیے کچھ تیاریاں کرنی ہے۔ ابا نے پہلے تو تھوڑا بہت ٹالنے کی کوشش کی کہ تم بھلا ان کی ایسی کیا مدد کر سکتی ہو، لیکن پھر میرے بے حد اصرار پر وہ مان گئے اور میرے بھائی سنی کو بھی میرے ساتھ بھیجا۔ میں ننیال پہنچی تو خوش قسمتی سے میرے دونوں ماموں بھی گھر پر موجود تھے۔ میں نانی کے پاس بیٹھ گئی۔ سب نے تھوڑا بہت حال احوال پوچھا، لیکن سب کے ہی چہروں سے صاف پتہ چل رہا تھا۔ آخر کار میں نے اپنے مقصد کی بات کرنا شروع کی اور نانی سے ہی مخاطب ہوئی کہ آپ مجھے بتائیں، میرے ابا اور آپ لوگوں کے درمیان کس بات کی رنجش ہے جو میری اماں ہمیشہ ابا سے چھپ کر میکے آتی ہیں، اور جب سے مجھے سمجھ آئی ہے
तब से कभी आप लोगों में से भी किसी को मैंने अपने घर आते नहीं देखा। मैं बस इतना ही बोल पाई थी कि मेरी आंखों से ज़ारों कतार आंसू बहने लगे। मुझे इस कदर रोता हुआ देखकर सभी के दिल पिघल गए और मेरे बड़े मामू फौरन मेरे पास आए, मेरे सर पर हाथ रखा और बोले, मेरी बच्ची, तुम फिक्र ना करो, अब सिद्रा का निकाह भी होने वाला है। मैं वादा करता हूँ, मैं इस शादी से पहले सारी रंजिशें खत्म कर दूंगा और खुद तुम्हारे अब्बा को लेने आऊंगा। तुम देखोगी कि वो हमारे घर आएंगे और आइंदा कभी तुम लोगों को छुपकर अपने ननियाल नहीं आना पड़ेगा। मैं रोते हुए मामू के गले लग गई। सबने ही मुझे बहुत प्यार से चुप कराया। आज शाम को मामू खुद मुझे घर छोड़ने आए थे और ये पहली बार था, लेकिन वो घर में अंदर नहीं आए और मुझे बाहर गेट पर ही छोड़कर चले गए ताकि अब्बा को पता ना लगे कि मैं उनको साथ लेकर आई हूँ। अब्बा को मनाने के लिए मैं अंदर आई तो अम्मा मेरे इंतजार में परेशान बैठी थी, लेकिन मैंने उन्हें जब बताया कि मामू मुझे घर छोड़ने आए थे तो अम्मा की खुशी की कोई इंतहा ना थी। इस बात को अभी 2-3 दिन ही गुजरे थे कि अचानक मामू फिर से हमारे घर आ गए। उनके हाथ में सिदरा बाजी की शादी का कार्ड भी था और खुशकिस्मती से अब्बा भी घर पर ही मौजूद थे। मामू को देखते ही अब्बा चौंक गए थे। मामू फौरन जाकर अब्बा के गले लग गए और अब्बा से कहा, भाईजान, पहले जो कुछ हो गया सो हो गया। क्या आप पहले की सारी बातें भुलाकर एक बार फिर हमारे घर के वैसे ही फर्द बन जाएं जिस तरह पहले हुआ करते थे। मेरे अब्बा, जो पहले ही इतने अच्छे खुश इखलाक इंसान थे, उन्होंने मामू को माफी मांगते देखा तो इनकार ना कर सके और सब एक दूसरे के साथ खुशी खुशी हंसते बोलने लगे। मेरी माँ के चेहरे पर बरसों बाद वही खिलखिलाकर मुस्कुराहट आई थी जिसको देखते हुए हमें कई साल गुजर गए थे। लेकिन मेरे दिल में अब भी ये तजस्सुस बाकी था कि आखिर सालों पहले ऐसी क्या बात हुई थी कि जिसकी वजह से मेरी माँ ने अपनी जिंदगी के कई साल अपने मेके से दूर गुजार दिए थे। लेकिन अभी मैंने इस राज को जानने का सही वक्त ना समझा था। सोच लिया कि ये राज जानकर ही रहूंगी। अब्बा ने शादी का कार्ड वसूल किया तो हमने भी अपनी तैयारियां खुशी खुशी शुरू कर दी। इस बार हम मुकम्मल तैयारी के साथ सिदरा बाजी की शादी के लिए नानी के घर रहने जा रहे थे। खुशी की बात तो ये थी कि अब्बा भी हमें खुद छोड़ने जा रहे थे। हम वहां पहुंचे तो एक अजीब सी खुशी का माहौल बन गया। बच्चे बड़े सब बहुत खुशी से आंगन में जमा हो गए और मेरी दोनों मुमानियां किचन में खाना बनाने चली गईं, क्योंकि आज पहली बार अब्बा यहाँ सबके साथ मिलकर खाना खाने वाले थे। लेकिन हमें ये खुशी भी रास ना आई। हमें वहां बैठे अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि ना जाने क्यों अब्बा की तबीयत बिगड़ने लगी और देखते ही देखते वो बेहोश हो गए। सभी लोग बहुत परेशान हो गए। दोनों मामू अब्बू को लेकर अस्पताल गए और हम सब घर में ही बहुत रोते हुए दुआएं करते रहे कि सब खैरियत ही हो। मेरी अम्मा को तो रो रो कर बुरा हाल हो चुका था। वो बस यही कह रही थी कि मेरे नसीब में शायद मेके का सुख लिखा ही नहीं था। काश कि मैं यहाँ ना आती तो मेरे शोहर को कुछ भी ना होता। सबने अम्मा को चुप करवाया और हिम्मत बंधाई। कुछ ही देर में मेरे दोनों मामू अब्बा को लेकर वापस आ गए और बताया कि परेशानी वाली कोई बात नहीं। अब्बा का थोड़ा सा बीपी लो हो गया था जिसकी वजह से वो बेहोश हो गए थे और अब वो बिल्कुल ठीक हैं। अब्बा थोड़ी देर वहां रुके और फिर घर जाने लगे। वो बोले कि मैं अपने घर पर ही आराम करूंगा तो बिल्कुल ठीक हो जाऊंगा। उन्होंने हमारे साथ खाना भी नहीं खाया। मुमानियां अभी तक किचन में खाना पका रही थी। सबने अब्बा को रुकने के लिए बहुत कहा, लेकिन अब्बा ना रुके और घर चले गए। हम क्योंकि शादी पर रहने आए थे, इसलिए अब्बा हमें यहीं पर छोड़ गए। हम शादी तक यहीं रहे। अम्मा जितने दिन भी यहाँ रहीं, उनको अब्बा की फिक्र लगी रही, लेकिन अब्बा बिल्कुल ठीक थे। उनकी हर रोज ही हमसे फोन पर बात होती थी। हमें शादी में बहुत मजा आया। मैंने दिल से हर चीज एंजॉय की और सबसे बढ़कर सबकी रंजिशें खत्म होने की खुशी हुई थी। सिदरा बाजी ब्याह कर अपने घर चली गईं। हम 2-3 दिन तक ननियाल ही रहे। वापिस आते हुए हमने सबको अपने घर दावत पर बुलाया था। जल्दी वो लोग भी हमारे घर आए और सबकी बहुत अच्छी तरह से दावत हुई। इस बार सिदरा बाजी मेके आई तो हम भी उनसे मिलने के लिए वहां गए थे।
لیکن عجیب بات یہ تھی کہ اس دفعہ بھی ابا کی طبیعت اسی طرح خراب ہوئی اور وہ بے ہوش ہو گئے، مگر اس بار انہیں ڈاکٹر کے پاس لے جانے کی بجائے امی نے نانی کے کمرے میں لٹا دیا اور ابا 1 گھنٹے بعد ہوش میں آ گئے۔ پھر ہمیشہ ایسے ہی ہونے لگا۔ ہم جب بھی نانی کے گھر جاتے اور میرے ابا وہاں پر آتے ہی بے ہوش ہو جاتے اور ابا 1 گھنٹے تک بے ہوش رہتے۔ ہم سب ان کو نانی کے کمرے میں اکیلا چھوڑ کر باہر آ جاتے، لیکن ابا گھر پر کبھی بے ہوش نہ ہوتے۔ ہم سب اس بات سے بہت تنگ آ چکے تھے کہ آخر یہ کیا راز ہے۔ ایک دن جب وہاں جا کر ابا بے ہوش ہوئے تو میں اپنی نانی کے کمرے میں چھپ گئی کہ میں آج یہ راز جان ہی لوں گی۔ امی نے جیسے ہی ابا کو اندر کر کے کمرہ بند کیا تو یہ دیکھ کر میری چیخیں نکل گئیں کہ ابا تو اس کمرے میں اب بالکل ٹھیک تھے اور اٹھ کر بیٹھ گئے۔ میں نے ابا کو بیٹھا ہوا دیکھا تو فوراً ان سے پوچھا کہ ابا آخر کیوں آپ اس طرح سے ناٹک کر کے سب کو پریشان کرتے ہیں؟ ایک دفعہ تو ابا بھی مجھے دیکھ کر پریشان ہو گئے تھے، مگر پھر ابا نے مجھے جو باتیں بتائیں وہ سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ ابا نے مجھے کچھ اس طرح سے بات بتانا شروع کی کہ یہ اس وقت کی بات ہے جب میں تمہاری ماں اور اس کے گھر والوں کو جانتا تک نہیں تھا۔ تب ہم لوگ گاؤں میں رہتے تھے اور ہمارا بہت بڑا گھرانہ ہوتا تھا جس میں ہم اور ہمارے تایا کی فیملی اکٹھے رہتے تھے۔ میرے ابا اور تایا کے بچے سبھی جوان ہو چکے تھے اور انہوں نے آپس میں اپنے بچوں کے ایک دوسرے سے رشتے طے کیے ہوئے تھے۔ تایا کی سب سے بڑی بیٹی جسے میں بہت پسند کرتا تھا وہ میری منگیتر تھی، وہ بھی سب سے بڑھ کر میرا خیال رکھتی تھی۔ ہم ایک ہی گھر میں رہتے تھے مگر وہ مجھ سے پردہ کرتی تھی۔ ہاں، چھپ چھپ کر ہم ایک دوسرے سے ملاقات کیا کرتے تھے۔ میں تعلیم کی خاطر شہر جانے لگا تو وہ بہت اداس ہو گئی، لیکن میں نے اسے تسلی دی کہ چاہے میں جہاں بھی چلا جاؤں گا لیکن میرے دل میں ہمیشہ تم ہی رہو گی۔ اسے فکر تھی کہ میں شہر جا کر بدل جاؤں گا اور گاؤں کی سادہ سی لڑکی سے شادی نہیں کروں گا، لیکن اسے یہ پتہ نہیں تھا کہ اس کی سادگی مجھے کتنی پسند تھی۔ ان دنوں موبائل فون کا دور نہیں تھا، صرف ٹیلی فون ہوا کرتے تھے۔ شہر آ کر مجھے پڑھائی سے فرصت ہی نہ ملتی اور گھر فون کرنے کا موقع زیادہ نہ ملتا، لیکن میری کوشش ہوتی میں جب بھی فون کروں تو میری منگیتر فون اٹھائے اور بات کرے۔ ایک بار جب میں نے فون کیا تو قسمت سے فون اسی نے اٹھایا اور میری بہت دیر تک بات ہوتی رہی۔ وہ گھر میں سب سے چھپ کر مجھ سے بات کرتی تھی، لیکن اچانک ایک دن اس کے بڑے بھائی نے فون پر بات کرتے ہوئے اسے دیکھ لیا۔ اس وقت منگیتر سے بات کرنا بہت بڑا گناہ سمجھا جاتا تھا، لیکن ہم دونوں دل کے ہاتھوں مجبور تھے۔ اس کی اس بات پر اسے گھر میں بہت بڑی سزا ملی۔ اس کے بھائی نے اسے بہت مارا۔ کچھ دنوں بعد جب یہ خبر مجھے ملی تو میں گھر کے لیے روانہ ہوا۔ وہاں پہنچا تو الگ ہی ماحول تھا، سب لوگ آپس میں ایک دوسرے سے خفا تھے اور اس لڑکی کو کمرے میں بند کر دیا گیا۔ میں نے وہاں پہنچ کر اس بات پر احتجاج کیا تو اس کے بھائی نے مجھے بھی مارنا شروع کر دیا اور بڑھتے بڑھتے بات بڑوں کے جھگڑوں تک پہنچ گئی اور ہمارے گھر الگ ہو گئے۔ وہ لوگ تو گاؤں میں ہی رہے لیکن میرے والدین نے وہ گاؤں چھوڑ دیا اور ہم شہر آ گئے۔ میرے ماں باپ سالوں تک مجھے شادی کے لیے مناتے رہے لیکن میں نہ مانا۔ میرا ایک ہی فیصلہ تھا کہ میں شادی کروں گا تو صرف اسی لڑکی سے، ورنہ کسی سے نہیں کروں گا۔ اس بات کو تقریباً 5 سال گزر چکے تھے جب جا کر میرے والدین نے میری بات مانی اور ہم سب گاؤں میں ان سے دوبارہ رشتہ مانگنے کے لیے گئے۔ وہاں پہنچے تو پتہ چلا کہ انہوں نے اپنی بیٹی کی شادی کسی اور لڑکے سے کر دی ہے۔ یہ بات سنتے ہی میری تو جیسے دنیا ہی اجڑ گئی تھی۔ میں نے مزید 2 سال تک شادی نہیں کی اور اسی غم میں گھلتا رہا۔ مجھے اس قدر غم زدہ دیکھ کر میری ماں کی طبیعت خراب ہونے لگی تو ابا نے میری منتیں کر کے مجھے شادی کے لیے راضی کیا۔ میں مان گیا تو انہوں نے اسی شہر میں میرے لیے رشتہ دیکھنا شروع کر دیا اور آخر کار انہوں نے اپنی پسند سے تمہاری ماں کو میرے لیے چن لیا۔ میں بھی اپنے ماں باپ کے فیصلے پر راضی تھا، لڑکی بغیر دیکھے ہی ہاں کر دی۔ لیکن جب ہماری شادی ہو چکی اور میں تمہاری ماں کے ساتھ پہلی بار سسرال آیا تو تمہاری بڑی ممانی کو دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی کہ یہ تو وہی لڑکی تھی جس سے میں محبت کرتا تھا۔ قدرت نے بھی ہمیں محبت کی کیسی سزا دی تھی۔ ہم دونوں کی الگ الگ مگر شادی ایک ہی گھر میں ہوئی تھی۔ ہم دونوں نے بہت دنوں تک یہ بات اپنے سسرال والوں سے چھپائی رکھی کہ ہم آپس میں رشتے دار تھے،
لیکن باتیں کبھی نہیں چھپتی۔ آخرکار ان لوگوں کو ہماری اس محبت کا پتہ چل گیا جسے ہم بہت پہلے کہیں چھوڑ آئے تھے۔ میں سسرال آتا تو وہ حیا کی دیوی کبھی مجھے آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھتی تھی۔ اس بات کو لے کر تمہاری ماں اور اس کے گھر والے ہمیشہ ہی چڑھتے کہ میں اسی کی وجہ سے اس گھر میں آتا ہوں۔ ایک دن مجبوری میں اس کو نہ جانے کس وجہ سے مجھ سے بات کرنی پڑی، کیونکہ یہاں پر میرا آنا جانا تھا۔ تب تمہاری ماں کو بہت برا لگا اور وہ ہم دونوں پر بھڑک اٹھی۔ اپنے بھائی کو بھی بتایا، جس پر تمہارے ماموں کو اتنا غصہ آیا کہ انہوں نے اپنی بیوی کو بہت مارا، میرے ساتھ بھی لڑنے لگا اور مجھے بے عزت کر کے گھر سے نکال دیا۔ میں نے اس کے بعد سے اپنے سسرال آنا جانا چھوڑ دیا اور اس دن سے آج تک نہیں آیا۔ تمہاری ماں کو میں نے کبھی نہیں روکا تھا، وہ خود ہی چھپ کر آتی تھی، اور اب میں صلح ہونے کے بعد بے ہوش ہونے کا ناٹک اس لیے کرتا ہوں تاکہ میں پھر سے ان گھر والوں کے بیچ کسی پریشانی کی وجہ نہ بنوں اور ایک کمرے میں ہی بے ہوشی کا بہانہ بنا کر بیٹھا رہوں جب تک تمہاری ماں اپنے گھر والوں سے ملے اور ہم پھر واپس چلے جائیں۔ ابا کی باتیں سن کر مجھے بہت دکھ ہوا۔ پہلا دکھ ابا کی محبت کا ہوا تھا، کاش ابا کو اپنی محبت مل جاتی، اور دوسرا مجھے اپنے باپ کے کردار پر فخر محسوس ہو رہا تھا۔ میرے ابا کتنے اچھے تھے، وہ میری ماں کی خوشی کی خاطر ایک ناٹک کر کے کمرے میں بند ہو کر بیٹھ جاتے تھے تاکہ وہ اپنے میکے میں جی بھر کر خوش ہو سکیں۔ ابا کو اپنی کہانی سناتے 1 گھنٹہ ہو گیا تھا اور اتنے میں اماں نے آ کر دروازہ کھولا تو ہم سب اپنے گھر جانے کے لیے روانہ ہو گئے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔